मौज रामपुरी साहब उन लोगों के दरमियान जिस शख्स ने बहुत छोटी उम्र में अपनी जगह बनाई थी अपने फ़न से, फिर उस शख्स ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। पूरी दुनिया में उनकी शायरी, उनकी गुफ्तगू से उनको पसंद किया जाता है। कई हवालों से उनकी पहचान है, जामिया से वाबस्तगी रही, दूरदर्शन टीवी से उनके बहुत से प्रोग्राम आए और उनका अपना मैगज़ीन भी उन्होंने निकाला मीज़ान के नाम से, अखबार भी निकाला और कई तंजीमों के वो बानी भी हैं मीज़ान तंजीम के। लेकिन कमाल ये है कि उन्होंने गज़ल या शायरी कितनी भी ख़राब हुई हो ख़ुद को संभाले रखा, चाहे जदीदियत आई हो, चाहे तरक्की पसंदी आई हो या बहुत पस्त और उरिया शायरी आई हो। यही उस शख्स की पहचान है जिन्होंने वो पैगाम आम किया जो अल्लामा इक़बाल का पैगाम है। मैं इस तमहीद के साथ डॉक्टर माजिद देवबंदी से गुजारिश करना चाहता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और पुरज़ोर तालियों से उनका खैर मक़दम करें। फिर ज़ुबैर फ़ारूक साहब और आखिर में अन्ना साहिबा पर यह मुशायरा ख़त्म होगा। बस चंद 15-20 मिनट की बात और है इंशाअल्लाह। बैठ जाइए भाई, आप बैठिए था, आपने सबको दाद दी, मेरा हिस्सा अपने साथ ना। देखिए अफरा तफरी होती तो नाजिम भी ज़्यादा वक्त लेता संभालने के लिए, इसलिए कि आप अच्छे रहेंगे तो मैं भी कम बोलूँगा। जी माजिद भाई। अस्सलाम वालेकुम हज़रात। स्टेज पर तमाम मोतबर लोग हैं और मेहमान ख़ुसूसी में हमारे इंडिया इस्लामी कल्चर सेंटर के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट बाहर बरकी साहब तशरीफ़ लाए। अरे साहब जहाँ से भी आए, इनकी ये तो जहाँ से भी आए अजीम ही होते हैं। मैं 5-7 मिनट आपसे बात करना चाहता हूँ। अगर आपको अच्छी लगे तो दुआ दे दीजिए और अगर झूठ बोलूँ तो माइक से हटा दीजिए, दोनों वक्त, लेकिन दोनों काम मर्दों की तरह कीजिए। क्या बात है। मुलाहिज़ा फरमाएं कि ये और बात हजारों के सर उतारेगा। वाह क्या बात है। वाह वाह वाह। ये और बात हजारों के सर उतारेगा मगर ये शख्स भी सांसों की जंग हारेगा। क्या कहने हैं। आदाब। ये और बात, आदाब, बहुत शुक्रिया, सलाम पेश करता हूं। आदाब। ये और बात, आदाब बुलंदियों वालों को भी सलाम। आदाब। ये और बात हजारों के सर उतारेगा मगर ये शख्स भी सांसों की जंग हारेगा। वाह। आदाब हजरात। सन 78 में सदर मोहतरम रियाज सागर साहब ने खतौली में मुशायरा किया था। अफजल भाई भी थे, मैं भी था। अल्हम्दुलिल्लाह 44 साल हम लोग हो गए। ये लोग तो बड़े इल्म वाले हो गए, मैं उसी तरह तालिब इल्म हूं। दुआ करें कि मैं भी सीख जाऊं। ये और बात हजारों के सर उतारेगा मगर ये शख्स भी सांसों की जंग हारेगा। तारिक भाई बदलने वाला है ये वक्त भी, जरा सुन ले, कोई ना आएगा जिसको भी तू पुकारेगा। वाह। आदाब। आदाब, बहुत शुक्रिया। देखिए हमारे इंडिया इस्लामिक सेंटर के बड़ी शख्सियत। बहुत उम्दा साहब, ये साड़ी पहना दूंगा। नहीं, ये उठे में। अरे तारिक भाई, ये जुर्रत भी नहीं जैसा इंसान कर सकता। आदाब, बहुत शुक्रिया। ये भी भारत जोड़ो यात्रा का हिस्सा है। जमील, फोटो भी खींचना। इरशाद। ये मुशायरा मीडिया के हैं। जमील बेचारे उर्दू की तरवीज और इशाअत में पूरे हिंदुस्तान में घूमते फिरते। अल्लाह इन उर्दू के तरवीज और इशाअत वालों को सलामत रखे। कोई खास नहीं मिलता इन्हें यूट्यूब चैनल से, लेकिन लगे हुए हैं। उर्दू इसी तरह जिंदा है। ये और बात हजारों के सर उतारेगा मगर ये शख्स भी सांसों की जंग हारेगा। बदलने वाला है ये वक्त भी, जरा सुन ले, कोई ना आएगा जिसको भी तू पुकारेगा। और तमाम अहले दिल से दुआ चाहता हूं, हम अपनी मौत मरेंगे, हमारा ईमान है। वाह। मुलाहिज़ा फरमाए, कोई ना आएगा, सबकी दुआ चाहता हूं, कोई ना आएगा जिसको भी तू पुकारेगा। हम अपनी मौत मरेंगे, हमारा ईमान है, ये तेरा वहम है पागल, तू हमको मारेगा। वाह वाह। आदाब। ये और बात, सलाम पेश करता हूं आपको।
یہ اور بات ہزاروں کے سر اتارے گا مگر یہ شخص بھی سانسوں کی جنگ ہارے گا. بدلنے والا ہے یہ وقت بھی ذرا سن لے, کوئی نہ آئے گا جس کو بھی تو پکارے گا. ہم اپنی موت مریں گے ہمارا ایمان ہے, یہ تیرا وہم ہے پاگل تو ہم کو مارے گا. آداب, سلامت رہیں آپ لوگ. آداب, بہت شکریہ. اچھا آداب, ہم اپنی موت مریں گے ہمارا ایمان ہے. آداب. اسلم بھائی بہت دیر میں داد دی. پہلے انہوں نے شعر کو سمجھا اور پھر یاد دی. آداب. یہ بہت پیارے دوست ہیں ہمارے, بہت پیارے انسان ہیں. یہ اور بات ہزاروں کے سر اتارے گا مگر یہ شخص بھی سانسوں کی جنگ ہارے گا. ہم اپنی موت مریں گے ہمارا ایمان ہے, یہ تیرا وہم ہے پاگل تو ہم کو مارے گا. اور آپ نے حوصلہ بڑھایا. اور شعر پیش کرتا ہوں. میں 44 سال میں ایک لفظ ایک شعر جھوٹا نہیں کہا میں نے, نہ انشاءاللہ آخری سانس تک جھوٹا کہوں گا. بس آپ کی دعائیں چاہتا ہوں. بہت سخت دور میں ہے میرے دوستو, سماعت فرمائیں. یہ انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کے تمام ممبران آپ سب کی نظر کرتا ہوں کہ پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. بھول گیا, آپ نے کہاں پہنچا دیا. ملت کا جب ذکر ہوتا ہے تو پھر آدمی آدمی نہیں رہتا اگر وہ حساس ہے. کیا بات ہے. مہمان نہیں ہے, وہ بھی آئے گا. سنیے گا, سنیے گا, بہت سنجیدہ فضا ہے. سنیے گا دوستو. کیا کہنا. ہم لوگوں کو ستانے کا معیار ایک ہے. واہ. دیکھیے موجودہ سینیریو کے حوالے سے مختلف تنظیمیں, مختلف لوگ, مختلف پیرائے. ہم لوگوں کو ستانے کا معیار ایک ہے, چہرے الگ الگ صحیح کردار ایک ہے. واہ. کیا کہنا, کیا کہنا. آداب. ہم لوگوں کو ستانے کا معیار ایک ہے, چہرے الگ الگ صحیح کردار ایک ہے. پہلی جنگ عظیم اللہ نے ہمیں فتح کی. پیش کرتا ہے آپ کا خادم یہ شعر کہ سچ یہ ہے اس قبیلے میں جیدار ایک ہے. واہ. ملاحظہ فرمائے, پہنچیے گا. 313. سچ یہ ہے اس قبیلے میں جیدار ایک ہے, اس پار بے شمار ہیں اس پار ایک ہے. واہ. آداب. سچ یہ ہے اس قبیلے میں, مشتاق بھائی سماعت فرمائیں. سچ یہ ہے اس قبیلے میں جیدار ایک ہے. آداب. بس آپ کو اچھے سامعین کو دیکھ کے یاد آ جاتا ہے. سچ یہ ہے اس قبیلے میں جیدار ایک ہے. واہ. اس پار بے شمار ہیں اس پار ایک ہے. اور دوستو دعا چاہتا ہوں آپ نے خادم کے لیے دعا کر دیجئے. اگر سچ بولا ہوں کہ بیعت طلب بدلتے رہے کربلا کے ساتھ. واہ. میں سنیے دوسرے مصرے میں دعا چاہتا ہوں. بیعت طلب بدلتے رہے کربلا کے ساتھ, اپنی جگہ حسین کا انکار ایک ہے. آداب. آپ لوگ بھی ذرا بتا دیجئے گا تالیوں سے جواب کریں. آداب. بہت شکریہ. ہم لوگوں کو ستانے کا, اچھے سامعین ملے تو خراب شعر سنا ہی نہیں سکتے. ہم لوگوں کو ستانے کا معیار ایک ہے, چہرے الگ الگ صحیح کردار ایک ہے. سچ یہ ہے اس قبیلے میں جیدار ایک ہے, اس پار بے شمار ہیں اس پار ایک ہے. بیعت طلب بدلتے رہے کربلا کے ساتھ, واہ. اپنی جگہ حسین کا انکار ایک ہے. کیا کہنے ہیں. واہ. آدھا. بہت شکریہ. واہ. بیعت طلب بدلتے رہے کربلا کے ساتھ, اپنی جگہ حسین کا انکار ایک ہے. واہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. محبوب الہی کی بستی میں یہ غالب اکیڈمی ہے. معین نے بہت محبت سے میرا تعارف کرایا. اللہ ان سب کو آپ سب کو خوش رکھے. وہ غزل پڑھ رہا ہوں جو ابھی تک کہیں نہیں پڑھی, پہلی بار جمیل تم اسے ریکارڈ کرو گے, پوری دنیا میں پہنچے گی. الگ ہو کر امیر کارواں سے, ملاحظہ فرمائے, ایک خدا ایک رسول ایک کتاب. ہم نے ایک کو چھوڑ دیا, پوری دنیا میں سجدے کرتے پھر رہے, کوئی پوچھنے والا نہیں. الگ ہو, آداب. الگ ہو کر امیر کارواں سے
ہوئے بے فائدہ دونوں جہاں سے. واہ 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 واہ. ہوئے بہت اچھا مطلب میں نے سنایا. ہوئے الادب الگ ہو کر امیر کارواں سے. ہوئے بے فائدہ دونوں جہاں سے. اللہ نے کیا شعر دے دیا. کسی کا جانا ناممکن جہاں پر. واہ. شریک ہوئے ہیں علماء, تشریف فرمائیں, ملاحظہ فرمائیں. آداب, آج شب معراج بھی ہے, ملاحظہ فرمائیں شعر. واہ. کسی کا جانا ناممکن جہاں پر, پلٹ کر آئے ہیں ہم تو وہاں سے. واہ. پلٹ. آداب, سلامت رہیں آپ. پلٹ کر آداب, بڑے بہت شکریہ. کسی کا جانا ناممکن جہاں پر. اسلم بھائی سن لیجئے, کیا کہنے. واہ واہ واہ. مجھے معلوم ہے میں اچھا شاعر نہیں, لیکن آپ کا اچھا دوست ہوں. نہیں تو بس آپ کی دعا چاہتا ہوں. میں پوری جان ایمانداری سے آپ کے یہاں شریک ہوں. میرے فیملی کے لوگ ہاسپٹلائز ہیں ایمس میں. میں پہلے آیا, مضمون پڑھا, ان کے پاس گیا, فیملی کو لے کے دوبارہ آیا. جی. اس لیے کہ آپ ہیں اس قابل کہ آپ کی عزت کی جائے. آپ نے بڑا کام کیا ہے. واہ. ہم لوگ زندوں کی قدر نہیں کرتے. آپ نے مرنے کے بعد دلی والوں کو یہ شرم دلائی کہ پونا سے آ کر کوئی شخص تمہارے مرحومین کو یاد کر سکتا. واہ. آداب, کیا موڈ بنا دیا. الگ ہو کر امیر کارواں سے. واہ. ہوئے بے فائدہ دونوں جہاں سے. واہ. مرحوم انور جلال پوری نے ایک جگہ فرمایا کہ اگر ہم مشاعرے کے بعد گھر جاتے ہوئے یہ کہیں کہ مشاعرے میں مزہ آیا تو بیکار ہے مشاعرے میں آنا. ہاں, اگر جاتے ہوئے یہ کہیں کہ مشاعرے میں ایک آدھ اچھا شعر ساتھ لے کر جا رہے ہیں تو مشاعرے میں آنا کامیاب ہوا. آپ کو میں سلام کرتا ہوں, آپ کی عظمتوں کو سلام کرتا ہوں. ہوئے بے فائدہ دونوں جہاں سے, کسی کا جانا ناممکن جہاں پر. واہ واہ آداب. واہ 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 واہ. پلٹ کر آئے ہیں ہم تو وہاں سے. آداب. کیا کہنے کیا کہنے. پلٹ کر آئے ہیں ہم تو وہاں سے. آپ سب کی ان متبرک پیشانیوں کی نظر ایک شعر کرتا ہوں. کسی کے کہنے سے نہ کوئی غدار ہوتا نہ کوئی دشمن ہوتا. میرے اللہ کی نظر میں آپ وہ رہیں, میرے آقا کی نظر میں وہ رہیں جس کے لیے آپ کو دنیا میں بھیجا گیا. یہیں آداب سنے گا. یہیں جینا یہیں مرنا ہے ہم کو. ملاحظہ فرمائیں, سنے گا. یہی جینا یہیں جینا یہیں مرنا ہے ہم کو. کہاں جائیں گے ہم ہندوستان سے. آداب, سلامت رہیں, بہت شکریہ. یہیں سلامت رہے میرے بھائی. یہیں جینا یہیں مرنا ہے ہم کو. بہت شکریہ. یہیں جینا یہیں مرنا ہے ہم کو. کہاں جائیں گے ہم ہندوستان سے. بھائی افضل بھائی, آپ درگاہ صابری سے وابستہ ہیں, میں بھی اسی سلسلے سے ہوں, محبوب الہی کے قدموں میں ہیں. شعر پیش کرتا ہوں آپ کی نظر, سماعت فرمائیں محترم. کہاں جائیں گے ہم ہندوستان سے, جہاں میں گھوم کر جو مل نہ پایا. واہ. ملاحظہ فرمائیں. جہاں میں گھوم کر جو مل نہ پایا, ملا ہے مجھ کو تیرے آستان سے. ملا آدھا. جہاں میں گھوم کر جو مل نہ پایا. شکریہ. ملا ہے مجھ کو تیرے آستان سے. آداب. ہندوستان کے حوالے سے ایک شعر اور پیش کرتا ہوں. لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ
देश से हिंदुस्तान से मोहब्बत कीजिए। और ये वो लोग कहते हैं जो जंग आज़ादी में कहीं शामिल ही नहीं थे। दिल्ली से लाहौर तक 60,000 से ज्यादा उलमाए कराम की लाशें पेड़ों पर लटकी हुई थी, तब हमें आज़ादी मिली। जिन लोगों ने खून दिया वो इनके दुश्मन, और जिन्होंने इनका खून पिया, हमारे मुजाहिदीन को पेशाब पिलाया अंग्रेजों ने, वो इनके दोस्त। वक्त की क्या तब्दीली है, लेकिन हमें हक बात कहनी है। मुलाहिजा फरमाएं, शेर पेश करता हूं। कहां, हिंदुस्तान के काफिये में एक शेर और याद आ गया। कहां जाएंगे हम हिंदुस्तान से, तुम्हें भी काश हो जाए मोहब्बत। वाह वाह वाह। मुलाहिजा फरमाएं, तुम्हें भी काश हो जाए मोहब्बत, हमें तो इश्क है हिंदुस्तान से। हमें अदब, बहुत शुक्रिया। तुम्हें भी काश हो जाए मोहब्बत, क्या कहने। हमें तो इश्क है हिंदुस्तान से। वाह वाह वाह। मक्ते पर आ गया हूं। आका अलैहिस्सलाम की एक हदीस मुबारका है, अल्लाह ने मुझे शेर बना के अता कर दी। मुलाहिजा फरमाएं, इरशाद इरशाद। हमें तो इश्क, आका की एक हदीस है, आप सब जानते हैं, शेर में पेश करता हूं। यही जन्नत, यही दोज़ख की ज़ामिन। वाह वाह वाह। काफिये से दुआ चाहता हूं, सुनिए मोहतरम। यही जन्नत, यही दोज़ख की ज़ामिन, जरा मोहतात रहिए इस ज़बान से। जरा आदब, यही जन्नत, यही दोज़ख की ज़ामिन, जरा मोहतात रहिए इस ज़बान से। किसी का जाना नामुमकिन जहां पर, पलट कर आए हैं हम तो वहां से। बहुत Audio Jungle.